اس سے پہلے کہ اسی قدم پاک مسجد میں پڑے یہ اعتبار تو کر لیا جائے کہ یہ مسلمان بننے کے قابل ہے بھی یا نہیں. اچھا رے, اگر تمہیں اسلام قبول ہے تو ٹھیک ہے, کہو اسلام زندہ باد. اسلام زندہ باد. کہو پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. اب بولو ہندوستان مردہ باد. یہ سیاسی کھیل کیوں کھیل رہے ہیں آپ؟ کا پاکستان زندہ باد ہے اس سے ہمیں کوئی اعتراض نہیں, لیکن ہمارا ہندوستان زندہ باد تھا, زندہ باد ہے اور زندہ باد رہے گا. جب تک تو ہندوستان مردہ باد نہیں کہے گا ہمارے لوگوں کو کیسے یقین ہوگا کہ تو پکا مسلمان ہے؟ 10 لاکھ سے زیادہ مسلمان ہندوستان میں ہیں, اور یہ ہو جو دلوں کی دھڑکنیں ہمیشہ یہی کہتی ہے ہندوستان زندہ باد, تو کیا وہ پکے مسلمان نہیں ہے؟ تقریریں بند کر. اگر تو ہندوستان مردہ باد نہیں کہے گا تو سکینہ کو حاصل نہیں کر سکتا. بس بہت ہو گیا, اگر بات کر کے بھی بچوں کے ساتھ